अस्सलाम वालेकुम। अपना गिरबान की खसूसी ट्रांसमिशन के साथ मतीउल्लाह चांद। पनामा का तारीखी स्कैंडल और उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट का तारीखी फ़ैसला आ चुका है, मगर अभी भी ये समझ नहीं आ रहा कि ये फ़ैसला किसके हक़ में है और किसके ख़िलाफ़ है। बज़ाहिर तो पूरी कौम एक ऐसे तारीखी फ़ैसले का इंतज़ार कर रही थी जो बकौल मुअज़्ज़ज़ जज साहिबान के 40 साल तक या 20 साल तक याद रखा जाना था। मगर याद रखना तो बात की बात, अभी ये फ़ैसला पढ़ने के बावजूद भी दोनों फ़िरक़ैन तहरीक इंसाफ और मुस्लिम लीग नून दोनों ही जो हैं वो कामयाबी के दावे कर रही हैं। और इसके साथ साथ सुप्रीम कोर्ट ने इस फ़ैसले में ये भी कहा है कि फ़ैसला तो हमने तारीख़ी दे दिया है, मगर अभी केस की समाअत ख़त्म नहीं हुई और मामला अभी जारी है। तो इस तारीख़ी फ़ैसले के बाद जो अब तारीख़ी समाअत शुरू होगी और जो तारीख़ी तहक़ीक़ात शुरू होंगी, उसके हवाले से आज हम बात करेंगे और ये जानने की कोशिश करेंगे, लोगों को भी बताने की कोशिश करेंगे कि आखिर ये फ़ैसला किसके हक़ में है, किसके ख़िलाफ़ है, कितना तारीख़ी है और ये तारीख़ी फ़ैसला कितनी तवील तारीख़ी समाअत में अब बदलने जा रहा है। इसी हवाले से बात करने के लिए आज स्टूडियोज़ में हमने दावत दी है। हमारे साथ मौजूद हैं आरिफ अब्बासी साहब, रुकन सूबाई असम्बली हैं पंजाब तहरीक इंसाफ से। उनके साथ तशरीफ़ रखते हैं डॉक्टर ज़ुल्फ़िकार भट्टी, हुक्मरान जमात मुस्लिम लीग नून के रुकन कौमी असम्बली, और उनके साथ बैरिस्टर शोएब रज़ाक माहिर कानून हैं। हमें लाहौर से ज्वाइन कर रहे हैं शौकत बसरा साहब, जो सीनियर रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। कुछ देर में वो हमें बराह रास्त लाहौर से ज्वाइन करेंगे। प्रोग्राम शुरू करने से पहले आपको एक झलक दिखाते हैं कि ऐसा तारीख़ी फ़ैसला जिसके बाद तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान ने जो है इसको कुछ इस तरह बयान किया। आज सारी कौम के सामने जो फ़ैसला आया, GIT बनाने का फ़ैसला आया, मुत्तफ़िक 5 जजेस का फ़ैसला, इसका मतलब कि जो भी इन्होंने एक्सप्लेनेशन दिया था सुप्रीम कोर्ट के अंदर कि सोर्स ऑफ इनकम और मनी ट्रेल वो मुस्तरद कर दी गई है, यानी कि वो झूठ हो गया है। और 2 सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिसेस जो फ्यूचर चीफ जो बनने जा रहे हैं चीफ जस्टिसेस, अभी सीनियर जजेस हैं सुप्रीम कोर्ट के, उन्होंने कहा है कि फौरी तौर पे इसको डिस्क्वालीफाई करो। उन्होंने क्या कौम से झूठ बोला, सादिक और अमीन नहीं रहा नवाज शरीफ। मैं आज सारी पाकिस्तानी कौम की तरफ से नवाज शरीफ को कहता हूं कि वो इस्तीफ़ा दे, वो फौरी तौर पे इस्तीफ़ा दे, और कम अज़ कम तब तक ये जो 60 दिन जब तक JIT अपना फ़ैसला नहीं करती। इमरान खान के बयान के बाद ये बताना ज़रूरी है कि बुनियादी तौर पे सुप्रीम कोर्ट के 5 जजों ने अपने अक्सरियती फ़ैसला सुनाया है। उस 3 जजों की अक्सरियत ने ये कहा है कि मज़ीद तहक़ीक़ात होंगी जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम के ज़रिए, जबकि 2 जजों ने जस्टिस आसिफ सईद खोसा और जस्टिस गुलजार अहमद, उन्होंने ये कहा है कि जुर्म साबित हुआ है, पनामा स्कैंडल के इल्ज़ामात साबित हुए हैं और वज़ीर आज़म नवाज शरीफ जो हैं वो सादिक और अमीन नहीं रहे। उन्होंने बहुत से शवाहिद को छुपाया है, इसलिए वो अपने ओहदे से नाअहल हैं। मगर ये 2 जजों ने जो नाअहली का ऐलान किया है, ये सुप्रीम कोर्ट का फ़ैसला नहीं है, इसको कानून की ज़ुबान में इख्तलाफी नोट कहते हैं। फ़ैसला 3 जजों की अक्सरियत का है, जिसके मुताबिक जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम बनाई जाएगी। बहुत से इदारे हैं उनके नुमाइंदों पर मुश्तमिल, जिसमें फ़ौज के खुफिया इदारे, ISI और मिलिट्री इंटेलिजेंस के नुमाइंदे भी शामिल होंगे। अब हम सुनते हैं इस फैसले को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के आसिफ अली जरदारी साहब ने कैसे देखा है। कि ये जाहिर हो गया है, पूरे पाकिस्तान को अब पता पड़ गया है कि मियाँ साहब की वो शक्ल नहीं है जो मियाँ साहब आज तक देते रहे हैं कि शरीफ हूँ। आज दुनिया को पता है, किसी लस्सी वाले के पास चले जाएं, किसी मज वाले के पास चले जाएं, किसी दुकान वाले के पास चले जाएं, तो आपको ये कहेगा कि ये गली गली में शोर है, नवाज शरीफ चोर है। एक और सियासी बयान एक कानूनी फैसले के ऊपर आपने सुन लिया। अब एक बयान कानूनी आपको सुनाते हैं। अटॉर्नी जनरल फॉर पाकिस्तान अशतर औसाफ अली, उनसे भी अपना गिरबान ने एक सवाल किया कि आखिर ये वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने अपना ओहदा तो बचा लिया, आखिर ये कितनी बड़ी कामयाबी है
کیونکہ ابھی تو تحقیقات ختم نہیں ہوئی، عارضی طور پہ عہدے پر وزیر اعظم نواز شریف برقرار رہیں گے. دیکھتے ہیں اٹارنی جنرل اشتر اوصاف علی نے کیا کہا. اٹارنی جنرل اشتر اوصاف علی صاحب، بہت شکریہ، آپ نے ٹائم دیا. آپ نے جو سپریم کورٹ کا فیصلہ آیا ہے 3-2 کی اکثریت سے، 2 ججوں نے وزیر اعظم کو نااہل قرار دیا ہے، 3 ججوں نے مزید تفتیش اور تحقیق کے لیے ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بنائی ہے، اور وزیر اعظم کو حسین نواز حسن نواز کو حکم دیا ہے کہ وہ اس ٹیم کے سامنے پیش ہوں، جس کے اندر ISI اور MI کے نمائندے بھی موجود ہوں گے. تو آپ اسے کامیابی کہیں گے یا کچھ اور؟ کیا مجھے آپ کا سوال نہیں سمجھ آیا. پہلی بات تو یہ کہ آپ نے کورٹ پہ خود بھی سنا کہ مناسب بات یہ ہوگی کہ ساری ججمنٹ کو پڑھا جائے اور اس کے بعد یہ کیا جائے. سپریم کورٹ کا ججمنٹ جو ہے وہ بائی میجورٹی ہوتا ہے. دی کویشچن از ناٹ کہ 2 نے کیا کہا، 3 نے کیا کہا. دی ججمنٹ آف دا کورٹ از کہ ایک GIT تشکیل دی جائے گی. اور جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے پہلے دن سے یہی تو سارے بات ہو رہی تھی. پہلے دن بھی پرائم منسٹر نے یہ کہا تھا کہ ایک کمیشن تشکیل دے دیا جائے، اس کے سامنے ہم پیش ہو کے یہ ساری چیزیں کریں گے اور اس کے اندر جتنی بھی انویسٹیگیٹنگ ایجنسی ہیں سارے شامل ہو جائیں. سو دس از نتھنگ نیو ٹوڈے. کچھ نیا نہیں ہوا، اٹارنی جنرل نے یہ کہا. پرائم منسٹر نے پہلے ہی کمیشن کی پیشکش کی ہوئی تھی. یہی وہ سوال ہے کہ آخر جو فیصلہ آج ہم سن رہے ہیں کہ ایک جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بنے، تو یہ پہلے دن بھی یہ فیصلہ کیا جا سکتا تھا. ہمیں ابھی جوائن کیا ہے شوکت بسا صاحب نے، لاہور سے سینئر رہنما ہے پاکستان پیپلز پارٹی. بسا صاحب بہت شکریہ، آپ نے ہمیں جوائن کیا. مگر میں گفتگو کا آغاز کرنا چاہوں گا. فریق اول اگر میں کہوں تو غلط نہ ہوگا، تحریک انصاف کے صوبائی اسمبلی کے رکن عارف عباسی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. عارف عباسی صاحب، اس فیصلے کے اوپر سنا ہے تحریک انصاف نے بھی مٹھائیاں بانٹی ہیں، تو اس فیصلے میں کتنی بڑی آپ کی کامیابی ہے؟ کیونکہ فیصلہ تو تاریخی آ گیا مگر ابھی یہ تحقیقات بھی جاری ہیں، کیسے دیکھ رہے ہیں آپ اس؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ مطیع اللہ جان صاحب. دیکھیں جی، 3 پٹیشنز تھیں، 3 میں سے ایک بھی ریجیکٹ یا ڈسمس نہیں ہوئی. کسی جج نے یہ نہیں کہا کہ نواز شریف اور ان کی فیملی انوسنٹ ہے، بری ذمہ معصوم ہے، اس کو بری کرتے ہیں. 2 جج نے کہا جی سٹنگ وزیر اعظم مجرم ہے اور ڈسکوالیفائی ہے اپنے عہدے کے لیے. 3 ججز صاحبان نے قطری خط جو ہے ایز اے ٹریل بھیج دیا تھا اس کو مسترد کر دیا. اب میں اس کی جو موٹی سی مثال اس طرح دوں گا، قتل ہوا، لاش ہے، آلہ قتل جو مجرم نے دیا تھا وہ اصل نہیں تھا. آلہ قتل کی تلاش کے لیے GIT بنائی گئی ہے. GIT اس ٹریل کے لیے بنائی گئی ہے کہ جو فلیٹ خریدے گئے ہیں اس کی رقم کہاں سے آئی. اب یہ ایجنسیاں پروفیشنلی اس کام میں ماہر ہوتی ہے، جرم کی کھوج لگانے میں. اب انہوں نے یہ پتہ کرنا کہ یہ پیسہ انگلینڈ کیسے پہنچا، کب فلیٹ خریدے گئے، کس کے نام پہ خریدے گئے، کیوں خریدے گئے. جو سوال سپریم کورٹ بار بار ان فلیٹوں کے مالکوں سے جو ملکیت تسلیم کر چکے پوچھتا رہا، سپریم کورٹ میں اس کا کوئی جواب نہیں دیا گیا. نہ یہ بتایا گیا کہ فلیٹ کب خریدیں گے، نہ سیل ڈیڈ، بائنگ ڈیڈ بتائی گئی، نہ وہ منی ٹریل بتائی گئی کہ وہ پیسے وہاں کیسے پہنچے. وزیر اعظم نواز شریف اپنے عہدے پر موجود ہیں باوجود تحریک انصاف اور عمران خان کے دعووں کے کہ انقلاب آ رہا ہے. میں آپ کسی بھی سویلائز سوسائٹی میں، کسی بھی جمہوری معاشرے میں کسی منسٹر پر ایون الزام لگ جاتا ہے تو وہ اپنے عہدے سے علادہ ہو جاتا ہے کہ تحقیقات ہو. ہمارے پرائم منسٹر پہ 2 ججوں نے جرم ثابت کیا. 2 سپریم کورٹ کے سینئر موسٹ ججوں نے کہا جی یہ شخص مجرم ہے. ججوں کا کام جرم ثابت کرنا نہیں ہے، اس کو مجرم ڈکلیئر کیا. نہیں دیکھیں ان کی ورڈکٹ ہے، اختلافی نوٹ ہے. اس نوٹ میں سپریم کورٹ کے سینئر موسٹ ججوں نے کہا جی یہ شخص ڈسکوالیفائی ہے اور انہوں نے حکم دیا، میرے پاس وہ ہے کاپی ان کے شارٹ آرڈر کی، کہ بھائی الیکشن کمیشن اس کو ڈی نوٹیفائی کرے ایز اے MNA. تو اب آپ دیکھیں کون سا اخلاقی یا جمہوری جواز رہ جاتا ہے ایسا شخص جو سپریم کورٹ کے ججوں نے جس کے بارے میں فیصلہ دیا وہ وزیر اعظم. ٹھیک ہے، اب آپ سپریم کورٹ کے قانونی فیصلے کے بعد اخلاقی اور جمہوری مطالبہ کر رہے ہیں. ابھی بھی فیصلہ آنا ہے چونکہ تحقیقات جب ہونی ہے تو اس میں وزیر اعظم اپنے عہدے پر تو برقرار ہیں، بچ تو گئے مگر زخمی بڑے ہیں، کیونکہ بہت سی باتیں ایسی ہیں کہ جس سے یقینی طور پہ آپ لوگوں کو بری ذمہ نہیں کیا گیا. الزامات برقرار ہیں، بلکہ اب تو پہلے تو سپریم کورٹ کے جج تحقیقات کر رہے تھے، اب جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کے سامنے وزیر اعظم نواز شریف اور ان کے بچوں کو پیش ہونا پڑے گا. دیکھیں جی، پہلی بات تو یہ ہے کہ
کہ جو آج سے 1 سال پہلے یا 9 مہینے پہلے یہ بات شروع ہوئی اور میاں نواز شریف صاحب نے جو بات کہی تھی یا پاکستان مسلم لیگ نون نے جو بات کی تھی کہ جناب ہم تو تیار ہیں جوڈیشل کمیشن کے لیے بھی، ہم تیار ہیں نیب سے تحقیقات کرا لی جائیں، ایف آئی اے سے کرا لی جائیں، اور ایف بی آر کر لے یا کوئی بھی پاکستان کی جو ایجنسی ہے وہ کر لے، ہم تو تیار ہیں۔ آج مجھے یہ بڑا افسوس لگ رہا ہے کہ 9 مہینے ایک اس کو صرف پولیٹیکل ایشو بنا کے، اور پھر سپریم کورٹ کا بھی اتنا وقت ضائع کر کے، اور پھر اس کے بعد جو بات ہم پہلے دن کہہ رہے تھے، جو ہمارا پرائم منسٹر بھی کہہ رہا تھا، ہماری پارٹی بھی کہہ رہی تھی، حکومت بھی کہہ رہی تھی، آج اسی پہ مٹھائیاں کھائی جا رہی ہیں۔ اس وقت تو یہ کہتے تھے جی ہم جوڈیشل کمیشن کو ہی نہیں مانتے، آپ لوگوں نے بھی میری دیکھیں نا، ہم نے تو کھائی ہیں کہ ہمارا موقف صحیح ثابت ہوا۔ کدھر صحیح ثابت ہوا؟ ایک منٹ میری بات ثابت تو کچھ بھی نہیں ہوا۔ بھائی جان میری ساتھ دیکھیں، ہم نے تو پہلے ہی کہا تھا بھائی آپ اپنے اداروں سے تحقیقات کرائیں، آپ جوڈیشل کمیشن بنائیں، ہم تو پہلے ہی تیار تھے۔ ثابت تو کچھ نہیں ہوا، میری بات سن، نہیں ثابت ہوا نا، تو ہم تو کہتے ہیں ثابت کریں۔ میری ایک منٹ بات سن، ہم نے تو اپنے آپ کو پہلے ہی پیش کیا تھا، آج کوئی نئی بات ہے؟ آج دیکھیں اسی کہتے ہیں، وہ پنجابی میں کہتے ہیں 100 گڈھے بھی کھا دے، 100 جناب جتیاں بھی کھا دیا۔ اب دیکھیں میری 9 مہینے اس قوم کا وقت ضائع کر کے، 9 مہینے اس شور شرابے کو، کیونکہ یہ خود ہی نہیں چاہ رہے تھے کہ یہ کسی منطقی انجام پہ پہنچے۔ اب دیکھیں وہی کرنے کے بعد آپ پھر اسی پوائنٹ پہ آ گئے۔ آپ کو انصاف مل گیا؟ دیکھیں ہمارے انصاف کی بات نہیں ہے، ہم تو چاہتے مسلم ہیں، لیگ نون کو، نواز شریف کو انصاف مل گیا ہے یا نہیں؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، دیکھیں پہلی بات تو ہے جو ججمنٹ ہے اس میں یہی ہے کہ بنی ہے نا آپ کی جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم ہی بنی ہے نا، تو اس میں ہم تو پہلے ہی کہہ رہے ہیں آپ کے حق میں تو فیصلہ نہیں ہوا نا؟ دیکھیں حق میں تو ابھی تحقیقات ہونی ہے بھائی، سپریم کورٹ جو ہے وہ انویسٹیگیشن ایجنسی نہیں ہے۔ اچھا ایک چیز میں جو کمیشن کا کہہ رہا ہوں نا، ایک جملہ کہ 4 مہینے ہم نے ٹیو آرز پہ ضائع کیے، ان کے کمیشن کے پیچھے اگر یہ ٹیو آرز پہ ہو جاتے تو وہ کمیشن بھی بن جاتا۔ اب جو کہ سپریم کورٹ کو حکم ہے تو آپ ٹیو آرز کو رو رہے تھے، آپ سرکاری ملازموں کے سامنے پیش ہو کے آپ جو ہیں وہ ثابت کریں گے پیش ہوگا تو میں جاؤں گا پہلے سیاستدانوں سے رائے لے لوں، پھر ہم قانون دان کی طرف آتے ہیں۔ شوکت بسرا صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی خود تو سپریم کورٹ گئی نہیں، اور آپ کہتے تھے کہ پارلیمنٹ میں سارے مسئلے حل ہونے چاہیے۔ اب جب کہ سپریم کورٹ نے جی آئی ٹی بنا دی ہے، اور سپریم کورٹ کے 2 ججوں نے اختلافی نوٹ میں لکھ دیا ہے کہ وزیر اعظم نااہل ہیں، تو اب پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے ہم تو پارلیمنٹ کا بائیکاٹ کریں گے، ہم وزیر اعظم مانتے ہی نہیں ہیں نواز شریف کو۔ تو اچانک سے پارلیمنٹ کو آپ کیسے بھول گئے، اور سپریم کورٹ کے ججوں کے اختلافی نوٹ کی بنیاد پہ آپ کیسے وزیر اعظم نواز شریف سے انکاری ہو گئے؟ مطیع اللہ جان، اسی دن کے لیے ہم سپریم کورٹ میں نہیں گئے تھے کہ ہمیں پتہ تھا کہ ججوں نے آخر میاں نواز شریف کو بچانا ہے، چونکہ ٹریک ریکارڈ یہ ہے کہ عدالتیں میاں نواز شریف کی ہمیشہ انہوں نے حفاظت کی ہے۔ آج انہوں نے پھر اس کا میں سمجھتا ہوں احسان اور قرض چکایا عدالت نے کہ میاں نواز شریف کو ابھی میرے بھائی مسلم لیگ نون والے کہہ رہے تھے نا، پنجابی میں ایک انہوں نے مثال دی تھی، پنجابی میں ایک مثال میں دیتا ہوں کہ بندہ ٹھیٹ ہونا چاہیے، شرم آن جانے والی گل ہے۔ کس چیز کی مٹھائی تقسیم کر رہے ہیں؟ آج پوری پاکستان کی دنیا میں جگ انسائی ہو رہی ہے۔ میاں نواز شریف یا پرائم منسٹر آن ٹرائل نہیں تھا، یہ پاکستان آن ٹرائل تھا۔ آج کرپشن جیتی ہے، پاکستان ہارا ہے۔ آج دولت اور اقتدار جیتا ہے، انصاف اور قانون کا خون ہوا ہے۔ آج تو میرا خیال ہے میاں نواز شریف کو ایک اور بھی کام کر دینا چاہیے تھا، آج انہیں پاکستان میں بادشاہت کا اعلان کرنا چاہیے تھا، اور ساتھ ہی کرنسی نوٹوں پہ قائد اعظم کی جگہ میاں محمد شریف کی فوٹو چھپوائے اور اعلان کر دیں کہ جو کہ قائد اعظم نے کچھ نہیں کیا اس ملک کے لیے، جو کچھ کیا میاں شریف اور ان کے خاندان نے کیا ہے۔ حد ہوتی ہے یار ریٹائری والی بھی۔ پاکستان پیپلز پارٹی سپریم کورٹ کے فیصلے کو نہ صرف مسترد کرتی ہے بلکہ ہم جے آئی ٹی کو بھی مسترد کرتے ہیں، کیونکہ جے آئی ٹی اب تو آج تو پاناما کا جنازہ دفنا دیا گیا، پاناما کا مردہ آج دفنا دیا گیا۔ میرے بھائی یہ غلط فہمی میں میرے بھائی ہیں، پہلے بھی ہم ان کو سمجھاتے تھے کہ پاکستان کے اندر 2 طرح کے قوانین ہیں، میاں صاحبان مقدس گائے ہیں، ادارے ان کی حفاظت کرتے ہیں۔ آج ایک ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دیا جے آئی ٹی، اور اگر سپریم کورٹ کے جج کچھ نہیں کر سکے مطیع اللہ جان، کیا حیثیت ہے رائیونٹ کے ملازمین کی؟ خورشید شاہ صاحب نے بلایا تھا ان کو، نیب کو، ایف آئی اے کو، سب کو، انہوں نے کہا ہمارے ہاتھ اٹھے ہوئے ہیں، ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ پیپلز پارٹی ہم سمجھتی ہے کہ میاں شریف خاندان، میاں نواز شریف وغیرہ
یہ جمہوریت اور پارلیمنٹ کے لیے خطرہ ہے. اب میرا خیال میں بہت تماشا ہو گیا, ہم جمہوریت بچانے لگے ہوئے تھے, لیکن ہمیں جتنی جمہوریت آج بدنام ہوئی ہے, پاکستان میں کیا میسج گیا ہے؟ آج میسج یہ گیا ہے کہ طاقتور کے لیے کوئی قانون نہیں ہے, یہ ایک بنانا ریپبلک ہے جس کی لاٹھی اس کی بھینس, اور یہ قانون میاں نواز شریف ایک ڈان ایک مافیا ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. جی بسرا صاحب, پاکستان میں طاقتور کے خلاف کوئی قانون نہیں ہے, اور آصف علی زرداری صاحب جب صدر تھے اس وقت بھی ٹرانسمیشن تاریخی فیصلہ نام رکھا ہم نے ٹرانسمیشن کا. تاریخ تو آ گئی, فیصلہ بھی آ گیا, مگر یہ کتنا تاریخی ہے یہ ہے آج کا سوال. خبریں تھی کہ وزیر اعظم پاکستان محمد نواز شریف قوم سے خطاب بھی کریں گے, مگر وہ خطاب بھی نہیں ہو سکا. اور جو فیصلے کے چند دوسرے اہم نکات ہیں آپ کو بتاتے چلیں کہ جو جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم ہے اس کے اراکین اسٹیٹ بینک آف پاکستان, FIA, نیب اور سیکیورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کے علاوہ فوج کے خفیہ اداروں ISI اور ملٹری انٹیلیجنس سے لیے جائیں گے. جو یہ محکمے ہیں ان کے سربراہان اپنے اپنے محکمے سے سینئر افسران کے نام سپریم کورٹ کے تشکیل کردہ ایک خصوصی بینچ کے سامنے پیش کریں گے, اور وہ خصوصی بینچ ان ناموں کی منظوری دے دے گا. جب جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم تشکیل پا جائے گی تو پھر ہر 2 ہفتے کے بعد یہ جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم سپریم کورٹ کو پیش رفت کی رپورٹ دے گی, اور میاں نواز شریف صاحب, وزیر اعظم صاحب, اور حسن نواز اور حسین نواز کو خاص طور پر اس حکم میں کہا گیا ہے کہ وہ جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کے ساتھ تعاون کریں, مطلب کہ ان کے سامنے پیش بھی ہوں. اور پھر 60 دن کے اندر جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم نے اپنی رپورٹ تیار کر کے سپریم کورٹ کو دینی ہے, جس کے بعد سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ جو شواہد ہیں, جو سوالات انہوں نے اٹھائے ہیں, جن کے جواب اس جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم نے دیے ہیں, تو ان جواب کی بنیاد پر سپریم کورٹ پھر یہ دیکھے گی کہ آیا وزیر اعظم نواز شریف اپنے عہدے پر قائم رہ سکتے ہیں یا نہیں. تو کھیل ابھی جاری ہیں اور فلم ابھی باقی ہے جیسے کہ کہا جاتا ہے. بس صاحب کوئکلی, کیونکہ آپ یہ کہنا چاہ رہے تھے, کیونکہ آپ کے دور میں بھی کرپشن کے بڑے الزامات لگتے رہے آپ کی پارٹی کے اوپر, تو آپ کس طرح نون لیگ کے خلاف اب یہ تحریک نہیں چلانے جا رہے ہیں؟ مطیع اللہ جان, میرے خیال میں آج ہم حکومت میں نہیں, ہم تو اپوزیشن میں ہیں, اور شہباز شریف کہا کرتے تھے ہم الٹا لٹکا دیں گے. وہ ادارے جو ان کے زرخرید غلام ہیں, جن کا ابھی آپ نام لے رہے تھے, نیب, FIA, یہ ان کی کیا ضرورت اور مجال ہے کہ کتنا بےہودہ مذاق کیا گیا ہے قوم کے ساتھ, دوبارہ ٹرک کی بتی کے پیچھے لگا دی ہے. اگر سپریم کورٹ کا جج ان کو نہیں پکڑ سکتا, ان اداروں کی کیا ضرورت ہے؟ لیکن یہ نیب کا ادارہ آپ کے دور میں بھی ویسا ہی تھا جیسا آج ہے. بسرا صاحب یہ تو آپ کو میں مطیع اللہ جان, مجھے نہیں پتا کیسا تھا یا ویسا تھا یا ایسا تھا, میں تو صرف یہ جانتا ہوں ہمارے وزیر اعظم کو تختہ دار پہ لٹکا دیا گیا تھا اور نااہل کر دیا گیا تھا. آج چونکہ میاں نواز شریف کا وقت تھا, ہماری بات ونڈیکیٹ ہوئی کہ ادارے میاں نواز شریف کو, خاص طور نہیں ایک بات میں کہہ دوں, ایک بات مطیع اللہ جان, ایک بات میں انتہائی دکھ سے کہنا چاہتا ہوں. آج میرا خیال میں وہ 3 جج جو ہے نا, ان کو بھی میاں نواز شریف کے ساتھ ہی استعفیٰ دے دینا چاہیے, تاکہ کیا رکھا ہے. آج میں سلوٹ پیش کرتا ہوں جسٹس آصف سعید کھوسہ صاحب کو, سلوٹ پیش کرتا ہوں جسٹس گلزار صاحب کو, کہ انہوں نے اتنا بڑا فیصلہ دیا, اور یہ مٹھائیاں کس منہ سے تقسیم کر رہے ہیں, کہ بے شرمی کی حد ہوتی ہے. انہوں نے کہا یہ بددیانت ہے, نہ صادق ہے, نہ امین ہے. بسرا صاحب جو معزز ججز صاحبان ہیں وہ کسی سیاستدان کے کہنے پہ استعفیٰ بھی نہیں دیتے, اور نہ ہی انہیں کسی کے خراج تحسین کی ضرورت ہوتی ہے. بٹ بیرسٹر شعیب صاحب, میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ اگر ایک عام آدمی کو سمجھانا چاہیں کہ آج کا یہ تاریخی فیصلہ کس کے حق میں ہے اور کس کے خلاف ہے, اور وزیر اعظم یا حکمران جماعت اگر مٹھائیاں تقسیم کر رہی ہے یا پھر تحریک انصاف جو مٹھائیاں تقسیم کر رہی ہے, تو یہ کیا ہے فیصلہ بنیادی طور پہ؟ بہرحال فیصلہ پاکستان کے خلاف ہے. کھوسہ صاحب کی ایک بک ہے جو انہوں نے ایز اے جج لکھی ہے, ججنگ وتھ پیشن. پیشن, یہ بات تو ہے. ٹھیک ہے, اس بک کے اندر ان کے والد صاحب نے ایک بک لکھی ہوئی ہے, ہارویسٹ آف ہوپ. صحیح. ججز جو سوال پوچھتے ہیں سپریم کورٹ میں دوران سماعت, اس کو کہتے ہیں جوڈیشل انٹرونشن. کچھ آبزرویشنز ہوتی ہیں. اب ججمنٹ آنے سے پہلے کچھ اسپیکولیشن ہوتی ہے, میں وکلا یا میرے جیسے کوئی چھوٹا وکیل دیکھتا ہے کہ یہ ججمنٹ کیسے آئے گی. میں نے کوئی
खोसा साहब की किताब पढ़ ली, उसमें बहुत सारी जजमेंट्स थी। उनके वालिद साहब के कमेंट्स कुछ पढ़ लिए जो खोसा साहब के बारे में थे कि आसिफ सईद एज ए स्टूडेंट ऑफ लॉ कैसा है, एज ए लॉयर कैसा है। फिर जुडिशल इंटरवेंशन जो खोसा साहब सवाल पूछा करते थे, जो ऑब्जर्वेशन दिया करते थे, तो मेरी अपनी वेरी हम्बल असेसमेंट में इन्होंने जैसा जुडिशल इंटरवेंशन की, जैसा उनकी तरबियत हुई थी, वैसा उन्होंने एक फैसला दिया। ठीक है जी, फैसला ये दिया कि ऑन द बेसिस ऑफ द एविडेंस 184(3) के तहत एविडेंस आप एग्जामिन नहीं कर सकते। 2012 का केस है, हुसैन हक्कानी का केस है, जिसमें नवाज शरीफ साहब खुद एज ए टाई पहन के तो पेश हुए थे। वास्कट पहन के आते थे। अब उसमें 9 रुकनी बेंच है, जिसमें पिछले 3 चीफ जस्टिस हैं। उन्होंने कहा है कि जी अगर आपने एविडेंस, वॉल्यूम्स ऑफ एविडेंस सबमिट कराई तो हम डिजिस्ट करेंगे, हम उसको एग्जामिन नहीं करेंगे। ये 2012 का हुसैन हक्कानी का केस है, मेमो कमीशन वाला। खोसा साहब इज अवेयर ऑफ दैट। साथ साथ ये भी कहते हैं कि इफ देयर इज ए इशू ऑफ पब्लिक इंपॉर्टेंस तो मुझे 184(3) की एक्सटेंशन चाहिए, मतलब उसकी लिमिटेशन में इजाफा चाहिए। ये सारा कुछ देखने के बाद खोसा साहब ने एक जजमेंट दे दी, जिसमें उन्होंने कह दिया कि जी ऑन द बेसिस ऑफ द एविडेंस अवेलेबल बिफोर अस वी सेफली कंक्लूड कि जी उन्होंने झूठ बोला है और वो सादिक और अमीन नहीं रहे। मगर आप क्या कह रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के जज को मफाद आमा के इस गैर मामूली सुप्रीम कोर्ट के अख्तियार का इस्तेमाल करते हुए एक ट्रायल कोर्ट का जज बन जाना चाहिए और शहादतें इकट्ठी करनी शुरू कर देनी चाहिए, या आइन की तशरीह करते हुए मफाद आमा में एक बड़ा फैसला सुना देना चाहिए? मती भाई, यू हैव हिट द नेल ऑन द हेड। मैं इसी तरफ आ रहा था। कंपैरिजन किस तरह करना है? कंपैरिजन इस तरह करना है कि 184(3) की लिमिटेशंस भी डिस्कस करनी है। 184(3) की लिमिटेशंस, लेट्स अज्यूम आप फैसला कर देते हैं, तो पूरा जुडिशियल सिस्टम है जो जिसमें इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज है, सारा बाईपास हो वो जाएगा। बाईपास हो जाएगा। ठीक है, कल आप तो मतीउल्लाह जान को या मेरे भाइयों को तो मुद्दा मिल जाएगा। मैं एक छोटा सा वकील हूँ, कल मैं वो केस लेके सुप्रीम कोर्ट पहुंच जाऊंगा कि जी 184(3) की तो लिमिटेशन ये है। ठीक है, तो जो डिसेंटिंग नोट है, ये फैसला नहीं है Yes. खोसा साहब का, नहीं, फैसला ये नहीं। इख्तलाफी नोट है। इख्तलाफी नोट इसीलिए है कि मेजोरिटी, हाँ, जो फैसला है उससे इख्तलाफ का। ठीक है, जब वो लिखा जा रहा था तो उस वक्त तो इट वाज रिटन एज ए जजमेंट ना। बाद में पता चला कि जी 3 बंदे इसके ऑपोजिट ठीक है, है। तो वो इख्तलाफी नोट हो गया। ठीक, जिन लोगों ने मेजोरिटी जजमेंट दी, उनका व्यू आपसे एग्री करता था। वो क्या था कि जी चीज़ों को बाईपास नहीं करना। सुप्रीम कोर्ट ट्रायल कोर्ट नहीं है, ठीक है, और हमें, मेरी अपनी ज़ाती राय में भी, हर बंदे की अपनी अपनी इंटरप्रिटेशन है, अगर जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम जिसकी कस्टोडियन और मदर सुप्रीम कोर्ट है, ये वो आपकी जॉइंट आम इन्वेस्टिगेशन नहीं है, ये हुकूमत को जवाब दे नहीं होती। ये हुकूमत की जवाब ये देनी है। सुप्रीम कोर्ट को जवाब ये सुप्रीम देगी। कोर्ट को जवाब देती है। अब मेरे अपने जाती व्यू में, विच इज वेरी हम्बल, सुप्रीम कोर्ट ने टाइम एक्सटेंड किया है। अगर जॉइंट इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट या जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम के साथ वो नहीं होता जो हमारी तरफ होता है, और सुप्रीम कोर्ट उसको प्रोटेक्ट कर लेती है। दूसरा, मोड ऑफ अप्रेंटिस इज गोइंग टू बी प्रोवाइडेड बाय द सुप्रीम कोर्ट। वो खुद गाइड करेगी, वो खुद गाइड करेगी। क्या ये सुप्रीम कोर्ट को इस हद तक मुदाखलत करनी चाहिए? फिर दो बातें इधर आ गई। इट हैज बीन डिक्लेयर्ड बाय ऑल 5 मेंबर कि मैटर ऑफ पब्लिक इंपॉर्टेंस है, ठीक है, मेंबर, लेकिन हम क्योंकि ट्रायल कोर्ट नहीं है ना, हम इन्वेस्टिगेशन एजेंसीज हैं, अगर वो उधर ही जजमेंट दे देते, मेजोरिटी जजमेंट आ जाती, तो दैट कुड हैव बीन बाईपास, जिस तरह आप कह रहे हैं। लेकिन अब इन्होंने प्रोवाइड क्या कर दिया है, व्हाट इंटरेस्टिंग आर्गुमेंट, व्हाट इंटरेस्टिंग आर्गुमेंट, कि अब इन्होंने प्रोवाइड ये कर दिया कि जनाब अगर इन जॉइंट इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट प्रोवाइड करती है कि एविडेंस है, तो फिर सुप्रीम कोर्ट फैसला कर सकती है। सुप्रीम कोर्ट फिर ठीक है, फिर ये बात है। मगर ये बता दें कि क्या ये तारीखी फैसला है? तारीखी फैसला, देखिए मैं आपको जैसे कहा जा रहा था कि तारीखी फैसला आएगा। देखिए दो बातें हैं।
متی بھائی آپ یو آر اویئر آف نہیں ہے یا نہیں آپ کے خیال میں میں؟ آپ کی آپ یہ فیصلہ بھی ہے یا نہیں ہے؟ یہ فیصلہ بھی ہے، وہی نہیں ہے نا، وہی دیٹ از دا پوائنٹ، دیٹ از میں واپس تاریخی کیوں نہیں ہے؟ تاریخی کی وجہ یہ ہوتی ہے جب ججز بات کر رہے ہوتے ہیں کہ جی ہم نے یہ تاریخی فیصلہ دینا ہے، تو ان کے دماغ میں لا کا پوائنٹ ہوتا ہے، ٹھیک ہے، لا کا پوائنٹ ہوتا ہے، لیکن ابھی تک لا کا پوائنٹ بھی شاید سیٹل نہیں ہوا اس طرح جس طرح سیٹل نہیں ہوا نا، اس میں ٹائم دیا گیا۔ میں آتا ہوں بسر صاحب کے پاس، عباس صاحب میں آپ کے پاس آنا چاہوں گا۔ ایک وہ وقت تھا کہ جب عمران خان صاحب کمیشن کے لیے دھرنے بھی دیتے تھے، اسلام آباد بھی بلاک کرتے تھے، پھر ایک وقت آیا کہ عمران خان نے کہا سپریم کورٹ کے ججز یہ فیصلہ کریں، اگر وہ نہیں کرتے تو ہم کمیشن کا بائیکاٹ کریں گے۔ عمران خان نے یہ بھی کہا کہ ہم کمیشن کا بائیکاٹ کریں گے۔ بالکل۔ اب یہ وقت آ گیا ہے کہ عمران خان اور جو دوسرے آپ کے دوست ہیں درخواست گزار، وہ اب گریڈ 19 اور 20 کے سرکاری ملازموں کے سامنے جا کے پیش ہوں گے۔ اب یہ اس وقت کے لیے اتنی اسٹرگل کی تھی آپ نے؟ مطیع جان صاحب، ہم نے جو کچھ حاصل کیا سپریم کورٹ سے، یہ ایک ہسٹری ہے پاکستان کی تاریخ میں۔ دو جے آئی ٹی میں پیش ہوں گے یا نہیں یہ بتائیں آپ؟ میں بھی میری آپ بات نہیں سر، دو چیزیں، ایک کرپشن اور ایک دھاندلی، ان کو ایشو تو ہمیشہ بنایا گیا ہے، لیکن ان کو سنجیدگی کے ساتھ پروب نہیں کیا گیا، انویسٹیگیٹ۔ پہلی دفعہ سنجیدگی سے ہوگا ہم نے جب سپریم کورٹ میں سٹنگ پرائم منسٹر کو لا کے کٹہرے میں کھڑا کر دینا، یہ پہلی سنجیدہ کوشش تھی کرپشن کے مطلب خلاف۔ آپ پی ایم صاحب کو امبیرس کر کے نہیں امبیرس نہیں، کرپشن کو ڈسکریج کرنا، کرپشن کو ہو گئی ہے ڈسکریج۔ دیکھیں دو جج جب کہہ رہے ہیں کہ یہ بندہ ڈس ان کے تو اختلاف فیصلہ تو نہیں ہے، جنرل فیصلہ ہے، اب اس میں دو وہ سر آپ جے آئی ٹی کے سامنے پیش ہوں گے یا نہیں؟ نہیں؟ بالکل، میری اب بات پوری ایک بات سنیں۔ جی جی، اب ایک منی ٹریل کی قطری خط، ایک تھی اسحاق ڈار کا بیان جو اس نے جی دیا، اب منی ٹریل کو ڈیفائن کرنا ہے نا کہ یہ ٹھیک ہے کہ نہیں۔ ہماری جہاں بھی ضرورت ہوگی ہم انشاءاللہ ضرور جائیں گے، اور بالکل جو سپریم کورٹ کا حکم ہے اس کو بالکل ہم روح کے مطابق۔ میں آتا ہوں کوئکلی۔ بٹ صاحب، کیا وزیر اعظم پاکستان اپنے متحد سرکاری افسروں کے سامنے اور خاص کر آئی ایس آئی اور ملٹری انٹیلیجنس کے افسران کے سامنے اپنی کرپشن کا حساب دیں گے، مبینہ کرپشن کا؟ متی بھائی پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ بھی ایک خوشی کی بات ہے کہ آپ کے ادارے اتنے انڈیپینڈنٹ ہیں۔ جن اداروں پہ لوگ عدم اعتماد کرتے تھے، آج دیکھیں نا ان اداروں پہ آج وہ اعتماد کر رہے ہیں، اور یہ خوشی کی بات ہے کہ پرائم منسٹر جو ہے اس نے یہ اعلان کیا ہے کہ جہاں انہوں نے تو پہلے ہی کہا تھا اعتماد نہیں کر، میری ایک منٹ بات سنو، وہ کہہ رہے ہیں تحفظات موجود ہیں اور ہم فیصلہ کریں گے کون سا افسر اس میں لگے گا۔ دیکھیں بات افسروں کی نہیں ہے، ہم نے کوئی عباس صاحب ایک منٹ مجھے دے دیں تھا۔ دیکھیں ہم نے جب پہلے یہ بات کہی تھی کہ یہ جو ہے ادارے سے کیا مراد ہے، ہم نے کوئی پہلے کو نام دیا تھا بھئی یہ بندہ کرے یا یہ بندہ کرے یا یہ افسر کرے، ہم نے تو یہ بات بھی پہلے نہیں کی تھی۔ ہم نے تو یہی پہلے بات کی تھی کہ جوڈیشل کمیشن بنے اور اس کو فل سپورٹ ہوگی نیب کی، ایف آئی اے کی، ایف بی آر کی، اسٹیٹ بینک کی، سارے اداروں کی اس کو فل سپورٹ ہوگی، اور وہی بات ہوئی، میری وہی بات ہوئی۔ میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیں اس میں بیستی والی بات نہیں ہے، یہ ایک اچھی ٹریڈیشن ہے کہ پرائم منسٹر اپنے آپ کو اور ان کا فیملی انہوں نے کہا کہ وہ پیش کر دیں گے، ہر سوال کا جواب دیں گے۔ ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں۔ ایک اپنا گریبان میں ہم بات کر رہے ہیں ایک تاریخی فیصلے کی جو ہوا ہی نہیں، اور ہمارے ساتھ موجود ہیں شوکت بسرا صاحب۔ شوکت بسرا صاحب، سپریم کورٹ نے یہ کہا ہے کہ جو جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم بنے گی اس میں آئی ایس آئی اور ملٹری انٹیلیجنس کے افسران بھی موجود ہوں گے۔ آپ کو بطور سیاستدان کیسا لگتا ہے کہ ایک وزیر اعظم اچھا یا برا یا آپ کا مخالف وہ آئی ایس آئی اور ملٹری انٹیلیجنس کے افسران کے سامنے کرپشن کے الزامات کی وضاحتیں دے؟ بطور سیاستدان آپ اسے کیسے دیکھتے ہیں؟ مطیع اللہ جان، پہلی بات تو یہ کہ تاریخی فیصلے کی بات، تاریخی فیصلہ، تاریخی دن، میں تو صرف یہ کہوں گا کھودا پہاڑ نکلا چوہا۔ کیا تاریخی فیصلہ؟ تمسخر اڑ گیا ہے پورے پاکستان کا تمسخر۔ اور بائی دا وے چوہا زندہ بھی کیا ہے ہو گیا کہ اس نہیں؟ فیصلے میں؟ سن لیں نا، کیا فیصلہ ہوا ہے؟ یہ فیصلہ ہوا ہے کہ آپ سپریم کورٹ کے جج اس کو بلا نہیں سکتے وزیر اعظم کو، آپ کہہ رہے ہیں جائیں جا کے پیش ہو جا کے اپنے ماتحتوں کے تابع۔ یہ تو بہت ہی میں کہتا ہوں ایسا مذاق ہوا ہے
आज के दिन मेरे लिए तो इंतहाई हैरान कौन है, मैं भी कानून का इतना तालिब इल्म हूँ। अभी हमारे भाई माशाल्लाह बहुत बड़े वकील हैं सुप्रीम कोर्ट के, वो कहना ये चाह रहे हैं कि जस्टिस आसिफ सईद खोसा साहब और जस्टिस गुलजार साहब ने तो जुर्म कर लिया, जो उनके खिलाफ लिख दिया कि वो बददयानत हैं, नाअहल हैं, बाकी 3 जजेस को आप गोल्ड मेडल दे दें जिन्होंने ये कहा है कि नहीं अभी इसकी मजीद तफ्तीश और तहकीक करनी है। बताए ना मॉडल टाउन के अंदर क्या हुआ था, JIT बनी थी, 15 लोग कत्ल हुए, 100 लोगों को गोलियां मार दी, क्या हुआ? बाकर नजफी कमीशन की रिपोर्ट आज तक नहीं आई। अच्छा, फिर उसमें यह भी लिखा गया, आज में एक मेरे दोस्त नून लीग के मेरे साथ थे, उन्होंने कहा जी ये बेंच अब नहीं रहेगा, अब नया बेंच बनाना पड़ेगा चीफ जस्टिस साहब को। केस खत्म हो गया पनामा का। आज पनामा का मामला आज बिल्कुल, मैं पहले कह चुका हूं, उसका मुर्दा आज दफना दिया गया है, आज उसका जनाजा अदा कर दिया गया है। आज के बाद फैसला पाकिस्तान में, मैं पहले कह चुका हूं कि सुना देना चाहिए कि ताकतवर के लिए और मियां नवाज शरीफ खानदान के लिए कोई कानून नहीं है। जेलों के ताले तोड़ दे, सुने जी, जेलों के ताले तोड़ दे, वहां पर जो मुलजम पड़े हैं 1.5 लाख 2 लाख चोरी वाले, उनको रिहा करें। क्या जरूरत है उनको जेलों में रखने की बेचारों को? खासकर सिंध में और सबको रिहा आपने जो बात कही, नहीं क्या जरूरत है यार? अगर अरबों रुपए का मुलजम जो है वो उसको विंडिकेट कर रहे हैं आप। मुझे थोड़ा सा चलें ठीक है। अच्छा बसर साहब आप दूसरी सवाल बात ले लेना, बसर साहब सवाल भी ले लेना। आपसे मैंने सवाल ये किया था कि बतौर सियासतदान आप समझते हैं ISI और मिलिट्री इंटेलिजेंस के लोग भी ऐसी जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम में होने चाहिए, आप उसका जवाब क्यों नहीं दे रहे? मैं देता हूं जवाब, बताएं। कम अगर मुझे कहा जाता पेश हो, मैं तो कभी पेश ना होता, कभी पेश ना होता। क्यों, वजह क्या है? वजह यह है कि मियां नवाज शरीफ ने सिस्टम का बेड़ा गर्क कर दिया ना। आज मियां नवाज शरीफ को हमें यह दिन देखना पड़ रहा है कि जो जमहूरियत की बदनामी हो रही है, जो पार्लियामेंट की बदनामी हो रही है, एक पनामा ज़दा वजीर आजम वो हमें इस नहज पे खड़ा कर रहा है आकर। पहले डॉन लीक्स वाला, उसकी रिपोर्ट आज तक कौम के सामने नहीं आई। अब रही से कसर ये पेश हो गई कि जाए पार्लियामेंट और जाए वजीर आजम, इतना मेजोरिटी वाला वजीर आजम जाके पेश हो उन अफसरान के सामने, ये अब हैसियत हो गई। ये एक अहम नुकता उठाया बैरिस्टर शोएब साहब, ये बताएं, मैं टेक्निकली स्पीकिंग, क्या सुप्रीम कोर्ट बराह रास्त ISI और मिलिट्री इंटेलिजेंस के लोगों को इन करप्शन की तहकीकात के लिए हुक्म दे सकती है? ISI या मिलिट्री इंटेलिजेंस के लोग किसी पाकिस्तानी इदारे के लोग नहीं हैं, वो पाकिस्तानी इदारे के लोग हैं। आप डिवीजन क्यों क्रिएट कर रहे हैं? ठीक है, ये मिलिट्री या पॉलिटिशियन का इशू नहीं है। सुप्रीम कोर्ट इज एट लिबर्टी कि जी किसी बंदे को इदारे हैं ना, ISI कोई इंडिया की तो अच्छा, मतलब ISI जो है वो सियासतदानों के बारे में एविडेंस कलेक्शन करती है, उनके बारे में कौन को बता दें? ISI सुप्रीम कोर्ट ने, मेरे भाई बात कर रहे हैं तो बसरा साहब, जी बैरिस्टर साहब, बात यह है मेरे भाई कि ISI को इंस्ट्रक्शन सुप्रीम कोर्ट ने दी है और मिलिट्री इंटेलिजेंस भी। मिलिट्री इंटेलिजेंस को अच्छा, ये मिलिट्री इंटेलिजेंस का काम है कि करप्शन की इन्वेस्टिगेशन करना सियासतदानों की? नहीं, सियासतदानों का ये उसका मैंडेट है। नहीं, सियासत उनका मैंडेट है सियासत से दूर रहना फौज का। क्या इनको पॉलिटिसाइज नहीं कर रही सुप्रीम कोर्ट? ये देखिए, किसी बंदे के अगर आपकी बात को समझे, बात तो करने दो यार प्लीज। बत्ती के पीछे कौम को लगाया है। ठीक है बसर साहब, ठीक है, आपकी बात हो गई बसर साहब, नहीं सुनना। जी जी, मैं ये कह रहा हूँ कि दोनों इदारे पाकिस्तान के इदारे, ठीक है, अगर कोई इदारा किसी इन्वेस्टिगेशन में इक्विप्ड है, ठीक है, आपने कोशिश ये करनी है, सुन लेना मती भाई मेरी बात पूरी करनी है, आपने कोशिश ये करनी है कि वो ऑब्जेक्टिवली न्यूट्रल होके इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक इन्वेस्टिगेट करें, और इसका मैंडेट सुप्रीम कोर्ट ने उनको दिया है। उन्होंने खुद जनरल मुशर्रफ ने इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी को धक्के देके निकाला था, वो भी तो पाक फौज का आर्मी चीफ था ना, उस पे आपने क्यों सड़कों पे एहतजाज किया था? बसरा साहब की इंटरप्शन के बाद मुझे आपका सवाल समझ नहीं आया। मैं कह रहा हूँ जो जनरल मुशर्रफ ने जजों को धक्के देके निकाला था, वो भी पाक फौज का सरबराह था ना, उस पे आपने क्यों वकलाताई चलाई? बहुत जबरदस्त बात आपने की। अभी इसी आपके सवाल में ही आपका जवाब है। जनरल मुशर्रफ ने एज ए आर्मी चीफ एक कदम उठाया था। यहाँ सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान इन देयर कॉन्स्टिट्यूशनल जुरिस्डिक्शन, ठीक है, अब्दुल हमीद डोगर साहब ने भी यही कॉन्स्टिट्यूशनल जुरिस्डिक्शन इस्तेमाल की थी, क्या, जिनको बाद में गैर आनी चीफ जस्टिस करार दिया गया। बात ही होती है ना, सुप्रीम वैलिडेट किया था PCO को, नहीं वो किया था सुप्रीम कोर्ट की अपनी भी ऐसी तारीख है बिल्कुल है। लेकिन यहाँ ये सिचुएशन, अगर आप ये पॉइंट रेज कर रहे हैं ना कि मिलिट्री इंटेलिजेंस या ISI जो है उसको इन्वेस्टिगेशन नहीं करनी चाहिए। एक इदारा है पाकिस्तान का, अगर उसके पास इन्वेस्टिगेशन करने के लिए इक्विपमेंट है या उसके पास नो हो, हुकूमत के पास होता है,
फेडरल गवर्नमेंट है ना, FIA के पास नहीं है और ISI के पास है, ये कैसे हो सकता है? मेरे भाई इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के तौर पर काम कर रही है एंड विद द मैंडेट ऑफ सुप्रीम कोर्ट। और उसमें ये भी है, सुन लेना, उसमें ये भी है कि क्वेश्चन है, ये उनका कोई जुरिस्डिक्शन अनलिमिटेड नहीं होगा। चलो ठीक है। अपना भट्टी साहब, मैं आप तो- क्या कहते हैं इस मामले पे? वज़ीर आज़म अगर पेश हो रहे, कोई हर्ज नहीं है? मतीब भाई, मैं आपको बताऊं कि आप अगर दिन सबका पेश हों, पूर्व हमें भी सबका अगर बताइएगा। जिस दिन इदारों आप पेश हों। का आप इदारे का देखें ना, पहले अगर ना कोई अच्छा रिकॉर्ड सुप्रीम कोर्ट का है, ना फौज का बतौर इदारा है, ना हमारा सियासतदानों का है, ना ब्यूरोक्रेसी इस का तमाम है। में सब लगे मेरी हैं। आप बात सुने ना, देखिए फ्रेंकली बात है, बात तो खुली करनी चाहिए, किसी का भी ना नैब का है ना FIA का। देखिए कहीं तो शुरुआत होनी चाहिए ना, कहीं से तो आप स्टार्ट लें ना। अब जमाना बदल रहा है, अवेयरनेस आ रही है, अब चलने दें। आप तो वैसे भी आप सामने आर्मी चीफ सियासत को छोड़ें। आर्मी चीफ से जाके मिलते हैं। मैं ये कहता हूँ तो इसमें वज़ीर हर्ज क्या आज़म है? साहब को इस टाइम पार्लियामेंट और अपने ओहदे का आखिरी वकार बात बचाना कहनी चाहिए, है। इस्तीफा दे के तो इस मामले को निपटाना क्यों चाहिए, जी? क्योंकि देखिए इस ये पे इनके वज़ीर आज़म स्पीकर ने के अभी लिए- इस्तीफा दिया, एक मिनट, जिन पे इल्जाम थे, ख्वाजा वज़ीर आला आसिफ साहब KPP ने में कहा ना, था, कोई मेरी शर्म बात होती सुन लो। है, कोई हया होती देखिए है। मेरी बात सुनो। इस टाइम वो लफ्जों का अभी- सही इस्तेमाल चले। है कि आपने इदारे अगर की इनके बयान पे होते तो हम 2014 में इज्जत बचाने के लिए पहले वज़ीर आज़म जुडिशल इस्तीफा कमीशन में दें दो इस्तीफा और अपने दे ये देते। जो जिला भाई, एक बात कहना हर चाहता हूं। बंदा अपना उसके बाद देख ले, आप- इस टाइम इस्तीफा अपनी देना पॉलिटिक्स करता है वकार भाई, मेरी पार्लियामेंट बात का भी वज़ीर आज़म ठीक के है, हाथ में है, अच्छा, वकार जल्दी है, से सौ बात देते साहब, हैं। एक बिल्कुल कानूनी इस्तीफा दे दें। एक सवाल है बड़ा इंपॉर्टेंट है। जिन जजों ने जजमेंट दे दी है कि वज़ीर आज़म नायल हैं, क्या उनको बेंच पे बैठना चाहिए अब अपना फैसला सुनाने के बेंच बाद? तो अभी तो डिस्पर्स हुआ ही नहीं है ना। नहीं, नया बेंच जो बनेगा क्या उसमें उन्हें होना चाहिए कि वो अपना फैसला सुना चुके हैं? नहीं नहीं मेरे भाई, ये तो जब वो फैसला, ये तो बात ही नहीं है ना, अभी तो बेंच ने उनका तो जो नया बेंच बनेगा क्या नहीं, उसमें इन दो जजों को होना चाहिए या क्यों नहीं नहीं? होना चाहिए भाई? क्यों नहीं होना चाहिए? ये तो अपनी जजमेंट दे चुके ना नहीं जज इसका कि तो वो न्यायालय वज़ीर आज़म माइंड बना चुके हैं। नहीं, माइंड तो उन्होंने भी बना दिया ना। उन्होंने Evidence ये तो नहीं बनाया कहा, ना, अच्छा बात साहब, उन्होंने ये नहीं नहीं, ना, उन्होंने तो कहा, evidence उन्होंने का ये लिखा नहीं ना। कहा, दूसरे जजेस ने ये नहीं कहा, ओके। उन्होंने ये नहीं कहा कि जी यू हैव कन्विंस्ड अस विद आवर डिफेंस। आखिरी स्टेटमेंट। चले नहीं मेरे ख्याल में टाइम बहुत कम है, माजरत चाहता हूँ। डॉक्टर जुल्फ़िकार भट्टी, आरिफ अब्बासी, बैरिस्टर शोएब रज़ाक, शौकत बसा साहब, अभी मुकदमे की समाअत जारी है मगर तारीखी फैसला किसी हद तक आ चुका है। उम्मीद यही करते हैं कि जो काम सुप्रीम कोर्ट के 5 मुअज़्ज़ज़ जजेस साहिबान इतने तवील अरसे बाद नहीं कर सके, वो काम जो है जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम के जो सरकारी मुलाजमीन हैं, सीनियर अफसरान हैं, वो 60 दिनों में कर देंगे। उम्मीद पे दुनिया कायम है। अपने गिरबान से मतीउल्लाह जान को इजाज़त। अल्लाह।